وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال عز من قائل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. محترم حاضرین جمعہ، پردہ نشین اسلامی ماؤں اور بہنیں، خطبہ مسنونہ کے بعد آپ لوگوں کے سامنے ایک آیت میں نے تلاوت کی جس میں اللہ رب العزت کا فرمان ہے کہ لوگوں، یقیناً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے لیے بہترین نمونہ ہیں، بہترین آئیڈیل ہیں ان لوگوں کے لیے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا بندی اور آخرت کی کامیابی چاہتے ہیں. تو اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو سب سے بہترین زندگی قرار دیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو سب سے بہترین نمونہ، سب سے بہترین اسوہ اور سب سے بہترین آئیڈیل اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرار دیا. اس بات میں کوئی شک نہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت انسانی تاریخ میں سب سے عظیم شخصیت کی سیرت ہے. انسانی تاریخ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح آج تک نہ پیدا ہوا ہے نہ پیدا ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ساری انسانیت کے سردار تھے، سارے انسانوں کے سردار تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انبیاء اکرام کے سردار تھے، رحمت للعالمین تھے. آپ کا پیغام رحمت تھا، آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمت والا بنا کر بھیجا تھا. تو اس اعتبار سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمارے لیے بہت زیادہ پیغام ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا کوئی بھی گوشہ لے لیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا کوئی بھی حصہ آپ پڑھ کر دیکھیں، ہر حصے میں ہمارے لیے بہت زیادہ عبرت کی باتیں، نصیحت کی باتیں، دروس اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک اہم حصہ آپ کی وفات کا مرحلہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ہر حصے میں بہت زیادہ نصیحتیں ہیں. اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جب موت طاری ہوئی اس مرحلے کو اگر دیکھتے ہیں، سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے
اس میں بھی ہمارے لیے بے شمار عبرت کی باتیں رکھی تھیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کو چھوڑ کر جاتے ہوئے بھی ہمارے لیے بہت ساری سنتیں، بہت ساری ہدایات دے کر گئے کہ ایک انسان کو مرتے وقت کیسے رہنا چاہیے، مرتے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جاتے ہوئے ایک انسان کو کیسے جانا چاہیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی بتا کر گئے تھے۔ حاضرین جمعہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جس کام کے لیے، جس مشن کے لیے بھیجا تھا، تقریباً 23 سال کی محنت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام کو مکمل کر دیا تھا۔ جیسے ہی آپ نبی بنائے گئے، اس وقت سے لے کر 23 سال کی مکمل زندگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے پیغام کو اللہ کے بندوں تک پہنچانے کی انتک محنت کی، ہر طرح کی کوشش اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی۔ کبھی لوگوں سے اکیلے میں ملتے، کبھی لوگوں سے مجمع میں ملتے، بازار جاتے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں اعلان کرتے، کبھی پہاڑ پر چڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے رہے۔ تو اس طرح 23 سال کی مسلسل محنت کے بعد جب اسلام دنیا کے مختلف حصوں تک پہنچ گیا، عرب کے لوگ اسلام میں داخل ہونے لگے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس کام کے لیے بھیجے گئے تھے وہ کام مکمل ہوتا نظر آیا۔ مکہ فتح ہو گیا تھا، مکے میں جو مشرکین تھے اکثر لوگ اسلام قبول کر چکے تھے، مکے میں بت پرستی جو ہوا کرتی تھی بت پرستی ختم ہو گئی، مکہ توحید والوں کا مرکز بن گیا تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس پیغام کو اللہ کے رسول کے حوالے کیا تھا وہ پیغام عرب کے مختلف حصوں میں، مختلف قبیلوں میں پہنچ گیا تھا۔ لوگ ذوق در ذوق، جماعت در جماعت اسلام قبول کر رہے تھے۔ فتح مکہ کے بعد عام الوفود یعنی عرب قبائل، بہت سارے لوگ اللہ کے رسول کے پاس آ کر اسلام قبول کرتے اور اسلام کی تعلیمات لے کر اپنے علاقوں کو جایا کرتے تھے۔ تو اس طرح اسلام مکمل عرب میں پہنچ گیا تھا اور اسلام کا پیغام بھی لوگوں تک پہنچ گیا تھا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس مقصد کے لیے بھیجے گئے تھے وہ مقصد بھی مکمل ہوتا جا رہا تھا۔ اسلام کے ارکان میں سے صرف ایک رکن تھا جس کی ادائیگی باقی تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری سال 10 ہجری میں حج کے لیے نکلتے ہیں۔ حج کا ایک ایسا رکن، یہ اہم رکن تھا جو کہ ابھی تک مکمل نہیں ہوا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سن 10 ہجری میں مکہ جاتے ہیں، حج کے لیے جاتے ہیں، حج کر کے لوگوں کو پیغام دیتے ہیں کہ لوگوں جس کام کے لیے میں بھیجا گیا تھا وہ کام مکمل ہو گیا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حج کے موقع پر لوگوں سے کہتے جا رہے تھے خذوا عنی مناسککم، خذوا عنی مناسککم، لوگوں مجھ سے حج کا طریقہ لے لو، حج کا طریقہ مجھ سے معلوم کر لو، لعلی لا القاکم بعد عامی ھذا، ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد، اس سال کے بعد میں تم سے اس مقام پر نہ مل پاؤں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اشارے دے دیے گئے کہ آپ جس کام کے لیے بھیجے گئے وہ کام مکمل ہو گیا، وہ کام مکمل ہو چکا ہے، آپ کی وفات کا وقت بھی قریب آ چکا ہے۔ اور اسی موقع پر جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منا کے ایام میں جمرے پر کنکری مار رہے تھے اور میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا، وہو یقول خذوا عنی مناسککم، لوگوں مجھ سے حج کا طریقہ لے لو، آئندہ سال ہو سکتا ہے کہ میں اس مقام پر تمہیں نہ ملوں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی حج میں لوگوں میں خطبہ عرفہ کا خطبہ دیتے ہوئے لوگوں میں خطبہ عنایت فرمایا، اس کے وقت لوگوں سے سوال کیا انتم مسئولون عنی، لوگوں کل روز قیامت اللہ تبارک و تعالی تم لوگوں سے میرے تعلق سے سوال کرے گا، تم کیا جواب دینے والے ہو؟ میرے تعلق سے اللہ نے سوال کرے تو تم کیا جواب دینے والے ہیں؟ تو صحابہ اکرام میں سے ہر کسی نے ایک جواب دیا کہ انہوں نے کہا قد بلغت ونصحت وادیت، کہ اللہ کے رسول
آپ مطمئن رہیں، جب اللہ تبارک و تعالی ہم سے سوال کریں گے تو ہم سب یہ گواہی دیں گے کہ آپ نے اللہ کا پیغام ہم تک پہنچا دیا، جو حق ہم تک پہنچانا تھا وہ حق تم نے ہم تک مکمل طور پر پہنچا دیا، ونصحت اور آپ نے ہمیں مکمل طور پر نصیحت کر دی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے اس جواب کو سن کر شہادت کی انگلی اوپر اٹھا کر کہا، اللہم فشہد، اے پروردگار تو گواہ رہا، اے پروردگار تو گواہ رہا، میں نے تیرے پیغام کو سارے لوگوں تک پہنچا دیا اور لوگ بھی اس پر گواہ ہیں۔ اور اسی موقع پر اللہ تبارک و تعالی نے یہ آیت نازل کی، الیوم اکملت لکم دینکم و اکممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا، کہ اللہ کے رسول، اے لوگوں، میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا۔ جس دین کو پہنچانے کے لیے اللہ کے رسول بھیجے گئے تھے، آخری پیغمبر بھیجے گئے تھے، وہ دین مکمل ہو گیا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ میں اس دین کو تمہارے لیے دین کے طور پر، اسلام کو دین کے طور پر میں راضی ہو گیا، اس کو قبول کر لیا۔ اور اسی موقع پر آخری سورت، قرآن مجید کی سب سے آخری سورت سورہ نصر نازل ہوتی ہے، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا، یہ سورت بھی اسی وقت نازل ہوتی ہے کہ لوگو، ایک اللہ کے رسول، جب تم دیکھو کہ لوگ اسلام میں جماعت در جماعت بڑی تعداد میں داخل ہوتے ہیں اور مکہ بھی پتہ ہو جائے تو سمجھ لو کہ تمہارا وقت قریب آ چکا ہے۔ فسبح بحمد ربک واستغفر، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تمہاری زندگی کے جو آخری ایام ہیں ان ایام کو تم زیادہ سے زیادہ عبادت میں، ذکر و اذکار میں، تلاوت میں لگایا کرو۔ تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا فسبح بحمد ربک واستغفر، کہ تم اپنے رب کی تعریف اور اسے تسبیح بیان کیجئے، پاکی بیان کیجئے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی طلب کرتے رہو۔ تو اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف آیتوں میں یہ اشارے دے دیے کہ اللہ کے رسول، تمہارا کام مکمل ہو چکا ہے، اس کام کو مکمل ہونے کے بعد تمہیں اس دنیا کو چھوڑ کر جانا ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حج سے فارغ ہو کر ذی الحجہ کے آخری میں مدینہ تشریف لے جاتے ہیں۔ مدینہ پہنچنے کے بعد تقریباً 2 مہینے آپ صحت یاب رہتے ہیں، محرم کا مہینہ اور سفر کا مہینہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی معمول کے مطابق چل رہی ہے، تو ایسے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کو کبھی کبھار اپنی زبان سے، کبھی اپنے فعل سے یہ اشارے دیتے تھے کہ لوگوں، سمجھ لو کہ مجھے جانے کا وقت قریب آ چکا ہے۔ آپ نے کبھی واضح طور پر نہیں کہا کہ میری موت آنے والی ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اللہ کے رسول کو اشارے دے دیے گئے کہ آپ کی وفات کا وقت قریب آ چکا ہے۔ اور اللہ کے رسول نے بھی اپنی زبان سے، قول سے، فعل سے، کبھی کبھی اشارے سے صحابہ اکرام کو بتاتے رہے کہ لوگوں، میرے جانے کا وقت قریب آ چکا ہے۔ ایک مرتبہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو بلا کر کہتے ہیں کہ فاطمہ، ہر سال جبریل علیہ السلام رمضان کے موقع پر جتنا قرآن نازل ہوتا ہے وہ ایک مرتبہ مجھے سنایا کرتے تھے، اس سال آخری رمضان میں، 10ویں رمضان میں 2 مرتبہ قرآن مجید مکمل طور پر سناتے ہیں۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ 2 مرتبہ جبریل نے جو سنایا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ میری موت کا وقت قریب آ چکا ہے۔ اور اسی رمضان میں جب اللہ کے رسول کو محسوس ہو گیا کہ رمضان میرا آخری رمضان ہو سکتا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس رمضان 20 دن اعتکاف کیے تاکہ زندگی کے آخری ایام زیادہ سے زیادہ عبادت میں گزریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عام رمضان میں، اس سے پہلے رمضان میں 10 دن کا اعتکاف کیا کرتے تھے، آخری رمضان میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 20 دن کا اعتکاف کیا عبادت میں زیادہ سے زیادہ لگنے کے لیے۔ اور اسی موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابی رسول معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو یمن میں اپنا پیغمبر بنا کر، اسلام کا داعی بنا کر بھیجتے ہیں۔ معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو بھیجتے ہوئے فرماتے ہیں کہ معاذ، یاد رکھو، یہ ہماری آخری ملاقات ہو سکتی ہے، تم یمن جاؤ، اسلام کا پیغام پہنچاؤ، جب تم واپس آؤ تو ہو سکتا ہے کہ تم مجھے مدینے میں نہ پاؤ، مجھے زندہ نہ پاؤ، ہو سکتا ہے کہ یہ ہماری آخری ملاقات ہو۔
لیکن معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جملے کو سن کر رونے لگتے ہیں، لیکن اللہ کے رسول کا حکم تھا، اللہ کے رسول کے حکم کو مان کر وہ یمن کی طرف چلے گئے۔ تو اس طرح اللہ کے رسول نے معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے بھی کہہ دیا کہ یہ ہماری آخری ملاقات ہے۔ یہ خاتون اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر میراث کے تعلق سے سوال کرتی ہے کہ اللہ کے رسول اس مسئلے کے تعلق سے مجھے بتلائیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس عورت کو واپس بھیج دیتے ہیں، اب نہیں بعد میں آنا۔ اللہ کے رسول اس عورت کو واپس کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جب تم واپس آؤ اور مجھے نہ پاؤ، اگر تم مجھے نہ پاؤ فأتی ابا بکر، کہ تم ابو بکر کے پاس جا کر یہ مسئلہ حل کر لینا۔ تو اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مختلف اشارے دے دیے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا وقت قریب آ چکا ہے۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر کھڑے ہو کر کہتے ہیں ان اللہ خیر عبدا بین الدنیا وبین ما عندہ، کہ اللہ تبارک و تعالی نے ایک بندے کو دنیا میں جو کچھ مال ہیں، جو کچھ نعمتیں ہیں، اس کے درمیان اور اللہ تبارک و تعالی کے پاس جو نعمتیں ہیں ان دونوں کے درمیان اختیار دیا، تو اس بندے نے اللہ کے پاس جو ہے اس کو اختیار کیا۔ صحابہ اکرام جو مجلس میں جمع تھے کسی کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی۔ اسی مجلس میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی ہوتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو سن کر، اللہ کے رسول کی اس بات کو سن کر وہ گڑ گڑانے لگتے ہیں، رونے لگتے ہیں۔ دوسرے صحابہ اکرام آپس میں کہتے ہیں کہ اس بزرگ کو کیا ہو گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوشخبری سنا رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک انسان کو دنیا اور اللہ کے پاس جو خزانہ ہے اس درمیان اختیار دی، تو اس بندے نے اللہ کے پاس جو نعمت ہے اس کو اختیار کیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد سمجھ گئے تھے، اور یہ سمجھ گئے تھے کہ اللہ کے رسول اس بات کے ذریعے اپنی موت کی خبر دے رہے ہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو دو اختیار دیے، تم زندگی دنیا میں رہنا چاہتے ہو اور بھی تو رہ جاؤ، یا تم آخرت کی طرف آنا چاہتے ہو تو تمہارے پاس دو اختیار ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے پاس جو نعمتیں ہیں اسے اختیار کیا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سمجھ گئے اور رونے لگے اور کہا کہ اللہ کے رسول ہماری مائیں، ہمارے ماں باپ تم پر قربان ہیں، آپ تو بہترین چیز کا اختیار کیا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سمجھ گئے۔ پھر جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا، تو صحابہ اکرام نے سمجھا کہ اللہ کے رسول اس خطبے میں جو بات کہے تھے، ابو بکر جس لیے رو رہے تھے وہ یہی بات کہ اللہ کے رسول کی موت کا وقت قریب آ چکا ہے۔ تو اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حج سے واپس آ کر 2 مہینے تک مدینے میں معمول کے مطابق زندگی گزار رہے تھے۔ سفر کا مہینہ آخری ایام تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے جنازے میں جا کر واپس آتے ہیں گھر۔ گھر جب واپس آتے ہیں تو عائشہ رضی اللہ عنہا کو درد سر رہتا ہے۔ عائشہ رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول کے پاس کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول مجھے درد سر ہے، میں درد سر سے کراہ رہی ہوں۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ عائشہ تجھے ایک ہی درد سر نہیں ہے، مجھے بھی سر درد ہے، اور مجھے جو درد ہے وہ تجھ سے کہیں زیادہ ہے۔ تو اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری یہاں سے شروع ہوتی ہے۔ اور جب 29 سفر 20 پر 9 کا دن رہتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سر میں شدید درد شروع ہوتا ہے، درد سر میں بہت زیادہ درد شروع ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رضی اللہ عنہا سے کہتے ہیں، عائشہ رضی اللہ عنہا آپ کو سر میں پٹی باندھ دیتی ہے۔ ایسے موقع پر عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ گھر میں تشریف لاتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عیادت کے لیے آتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو شدید بخار لاحق ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر ہاتھ رکھ کر اللہ کے رسول سے فرماتے ہیں عبداللہ بن مسعود انک لتعق وحقا شدیدا۔ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول آپ کا جسم تو بخار سے بہت زیادہ گرم ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ جس طرح تم میں سے عام آدمی کو جو بخار ہوتا ہے اسی طرح دو آدمیوں کے برابر مجھے تکلیف ہو رہی ہے، دو آدمی جس طرح جو بخار برداشت کر سکتے ہیں اتنی تکلیف مجھے زیادہ ہو رہی ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بار بار پانی میں ہاتھ ڈالتے اور ہاتھ پانی سے نکال کر اپنے سر سے پانی کو سر کو جو ہے ٹھنڈا کیا کرتے تھے۔ تو اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری شروع ہوتی ہے، اور اس موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ عائشہ، میں اس زہر کے اثر کو اب محسوس کرتا ہوں جو زہر کے خیبر کے موقع پر، خیبر جب فتح ہوا تھا تو اس موقع پر ایک عورت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گوشت میں زہر ملا کر دیا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم نہیں تھا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس گوشت کو کھا لیے تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس زہر کا اثر آپ کے جسم پر ہونے نہیں دیا اور آپ صحیح سالم بچ گئے۔ اب جب بیمار ہو گئے، آپ کے اندر کمزوری آنے لگی، تو اس وقت وہ زہر کام کرنے لگا، اس زہر کا اثر ہونے لگا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن میں اور زیادہ تکلیف شروع ہو گئی، اور اللہ کے رسول نے عائشہ سے کہا کہ اس زہر کا اثر میں اب محسوس کر رہا ہوں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابھی بھی بیماری زیادہ ہے، بخار شدید ہے، تکلیف زیادہ ہے، اس کے باوجود اپنے معمول کے مطابق مسجد میں آتے، نماز پڑھاتے، کبھی کبھار لوگوں کو نصیحت کیا کرتے تھے۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بخار بہت زیادہ ہو گیا، اللہ کے رسول چل نہیں پا رہے تھے، تو ایسے موقع پر ایک مرتبہ اللہ کے رسول نے حکم دیا کہ لوگوں، مدینے میں جتنے کنویں ہیں ان میں سے 7 کنوؤں کے پانی کو لے کر آؤ اور مجھے اس سے غسل دیا کرو۔ تو صحابہ کرام 7 مختلف کنویں کے پانی کو جمع کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیتے ہیں، تاکہ اللہ کے رسول یہ چاہ رہے تھے کہ مختلف پانی کے ذریعے جب غسل دے تو ہو سکتا ہے کہ بخار کا اثر اتر جائے۔ تو اللہ کے رسول یہ جیسے ہی 7 کنویں کے مختلف پانی سے غسل کیے تو آپ کا بخار کچھ کم ہوا۔ تو اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمعرات یا بدھ کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مغرب کی نماز پڑھانے کے لیے آتے ہیں۔ مغرب کی نماز میں سورہ مرسلات مکمل طور پر تلاوت کرتے ہیں۔ پوری سورت پڑھانے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کمرے میں تشریف لے جاتے ہیں، اپنے گھر میں جاتے ہیں، اور بخار پھر شدید ہو جاتا ہے، زیادہ ہو جاتا ہے، آپ پر غشی طاری ہو جاتی ہے، آپ بے ہوش ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نماز نہیں پڑھائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس مغرب کی نماز کے بعد کوئی نماز نہیں پڑھائے، غشی طاری ہو جاتی۔ پھر جب آپ کو ہوش آتا تو اللہ کے رسول پوچھتے کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی؟ اللہ صحابہ اکرام کہتے ہیں کہ ہاں اللہ کے رسول، صحابہ نے نماز پڑھ لی ہے۔ پھر غشی طاری ہو جاتی، بے ہوش ہو جاتے، پھر اللہ کے رسول کو ہوش آتا۔ تو اس طرح زیادہ یہ چل رہا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، مروا ابا بکر فلیصلی بالناس، کہ لوگوں ابو بکر کو حکم دو کہ وہ میری جگہ لوگوں کی امامت کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اپنا نائب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو منا دیا اور کہا کہ ابو بکر میری جگہ امامت کریں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور چل رہی ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت سخت بیمار ہیں، اس کے باوجود کبھی کبھار موقع ملتا تو آپ فوراً مسجد آ جاتے۔ اب انہی دنوں کے درمیان جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کچھ کمی محسوس کیے بخار میں، تو دو صحابہ اکرام کے سہارے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اور علی رضی اللہ عنہ کے سہارے مسجد میں آتے ہیں۔ کمزوری اتنی لائق ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چل نہیں پا رہے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں پیر لٹکے ہوئے تھے اور دو صحابہ اکرام کے سہارے مسجد میں تشریف لے آئے۔ صحابہ اکرام جنہوں نے اللہ کے رسول کی حالت دیکھی تو کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول چل کر آ رہے ہیں تو آپ کے دونوں پیر کے لکیر زمین میں پڑ رہے تھے۔ تو اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی موقع ملتا، ان دنوں میں بیماری کے باوجود، مسجد میں آتے، نصیحت فرماتے۔ اس موقع پر صحابہ اکرام میں سے بہت سارے لوگوں کی تعریف کی۔ ایک مرتبہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا، لوگوں تم میں سے سب سے زیادہ میرا ساتھ دینے والا، مال کے ذریعے، رفاقت کے ذریعے، ہر اعتبار سے مجھے سب سے زیادہ ساتھ دینے والے ابو بکر ہیں۔
اگر میں دنیا میں کسی کو اپنا جگری دوست بناتا تو میں ابو بکر کو بناتا. تو اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی تعریف کی. اور اسی موقع پر ایک مرتبہ انصاری صحابہ اکرام مدینہ کے جو صحابہ تھے جن لوگوں نے تنگی کے موقع پر غربت کے موقع پر اللہ کے رسول کا ساتھ دیا تھا ان لوگوں کے تعلق سے وصیت کرتے ہوئے فرمایا لوگوں انصار صحابہ اکرام کے بارے میں میری وصیت ہے وہ میرے خاص لوگ ہیں ان لوگوں نے تنگی کے موقع پر میری مدد کی تھی میرے بعد ان کا تم خیال رکھنا. تو صحابہ اکرام میں سے انصاری صحابہ اکرام کی تعریف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی. اور اسی موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں میرے خبر کو, کیونکہ اللہ کے رسول سخت شدید بیمار تھے اب معلوم ہو گیا کہ اب آپ مرنے والے ہیں انتقال کرنے والے ہیں, ایسے موقع پر اللہ کے رسول نے ایک اہم تعلیم یہ دی کہ لوگوں میرے خبر کو تم بت نہ, یعنی میرے گھر خبر کو تم پوجا گاہ نہ بنانا, پوجا گاہ نہیں بنانا کہ میرے خبر کو اتنی بلند نہیں کرنا کہ لوگ میرے خبر کے پاس آ کر نماز یا عبادت کرنے لگیں. اور اسی وقت فرمایا قاتل اللہ الیہود والنصارا, کہ اللہ تبارک و تعالی یہود و نصارہ پر لعنت بھیجے, اللہ تبارک و تعالی کی پکڑ یہود و نصارہ پر آئے, کیونکہ جب کبھی ان میں سے کوئی نبی انتقال کر جاتے تو ان نبی انبیاء کرام کے خبر کو وہ لوگ عبادت گاہ بنا لیا کرتے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری خبر کو تم عبادت گاہ نہیں بنانا, میری خبر کو تم عبادت گاہ نہیں بنانا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح اس موقع پر خبر کو عبادت گاہ نہ بنانے کا حکم دے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے جاتے ہیں. اور اس موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک وصیت کرتے ہیں کہ لوگوں الصلاة وما ملکت ایمانکم, لوگوں نماز کی پابندی کرو, نماز کی پابندی کرو, اور تمہارے ماتحت جو بھی غلام ہیں کمزور لوگ ہیں ان کے تم حقوق ادا کرو. تو اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے جاتے ہوئے جو آخری وصیت کر گئے وہ وصیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی وصیت کر گئے ہیں. اللہ کے رسول اتنی شدید بیماری کے موقع پر بھی اتنا سخت تکلیف ہے اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو وصیت کیے ہیں وہ نماز کی وصیت ہے. اور آخری دن ربیع الاول کا 12واں دن تھا, 12ویں تاریخ تھی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کمزوری کی وجہ سے سخت تکلیف کی وجہ سے اپنی جگہ سے ہل نہیں پا رہے تھے. نماز فجر کا وقت ہو چکا تھا, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لوگوں کو نماز پڑھا رہے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے پردہ ہٹا کر دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام نماز ادا کر رہے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہو جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی پردہ ہٹاتے ہیں, انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی پردہ ہٹائے تو میری نگاہیں اللہ کے رسول پر پڑ گئی, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو چہرہ تھا چمک رہا تھا, اور اللہ کے رسول مسکرا رہے تھے کیونکہ اللہ کے رسول مطمئن تھے, اللہ نے جو پیغام دیا وہ پیغام میں لوگوں تک پہنچا دیا اور میرے صحابہ اس پیغام پر عمل کر رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی حرکت کیے پردہ ہٹائے, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جو امامت کر رہے تھے تو پیچھے ہٹنے لگے اس تصور سے اس خیال سے کہ اللہ کے رسول شاید آنا چاہتے ہیں اور امامت کرنا چاہتے ہیں, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ کرتے ہیں کہ میں نہیں آ سکتا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ برابر امامت کرتے ہیں. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری دن تھا اور بیماری بڑھتی جا رہی ہے, تکلیف بڑھتی جا رہی ہے. ایسے موقع پر عائشہ رضی اللہ عنہ کے گود میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگائے ہوئے لیٹے ہوئے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عیادت کے لیے حضرت عائشہ کے بھائی عبد الرحمن ابن ابی بکر آتے ہیں. ابو عبد الرحمن ابن ابی بکر کے پاس مسواک ہوتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عبد الرحمن کے مسواک کو دیکھنے لگتے ہیں. عائشہ رضی اللہ عنہ جو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن سے ٹیک لے ہوئے تھے, عائشہ رضی اللہ عنہ دیکھ کر سمجھ جاتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کرنا چاہتے ہیں. عائشہ رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول سے پوچھتی ہیں کیا میں آپ کے لیے مسواک لوں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا النعم, ہاں مجھے مسواک چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت کمزور ہو گئے تھے, مسواک چبانے کی قدرت نہیں تھی, طاقت نہیں تھی. اللہ کے رسول کے لیے عائشہ رضی اللہ عنہ مسواک لے کر چباتی ہیں,
چبا کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دیتی ہیں، اور اللہ کے رسول مسواک لے کر مکمل طور پر اپنے دانتوں کو صاف کرتے ہیں۔ اس وقت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ اس دن اللہ کے رسول نے جس طرح مسواک کیا تھا، بہترین عام دنوں میں اتنے اچھے مسواک نہیں کیے۔ اللہ کے رسول چاہ رہے تھے کہ یہ آخری وقت ہے، میں اللہ سے ملوں تو میرا جسم پاک ہو، میرے اعضاء پاک ہوں۔ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملنے کے لیے پاک و صاف جانا چاہ رہے تھے۔ تو اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ جو ہے سکرات طاری ہوتی ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سکرات کی وجہ سے کراہنے لگتے ہیں، تکلیف زیادہ ہو جاتی ہے۔ ایسے موقع پر اللہ کے رسول فرماتے ہیں لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات، لا الہ الا اللہ، کہ موت کی سختیاں بہت زیادہ ہیں، موت کی سختیاں بہت زیادہ ہیں۔ اور اللہ کے رسول جو کہ سب سے زیادہ افضل انسان تھے، اللہ کے سب سے پسندیدہ انسان تھے، اللہ کے سب سے برگزیدہ بندے تھے، ان کے لیے یہ تکلیف ہے۔ تو عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سکرات کی حالت کو دیکھ کر، اس کے بعد جب کسی کو سکرات کی حالت میں دیکھتی تو مجھے کبھی تعجب نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ کے رسول کو سکرات ہو تو عام انسان کے لیے سکرات تو ایک عام سی بات تھی۔ تو اللہ کے رسول کی تکلیف بڑھتی جا رہی تھی، اور اللہ کے رسول برابر اپنی زبان میں اللہ کو یاد کرتے جا رہے تھے، یاد کرتے جا رہے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری جملہ کہیں، آہستہ کچھ کہہ رہے تھے۔ عائشہ کہتی ہیں کہ میں نے اپنے کان اللہ کے رسول سے قریب کی تو اللہ کے رسول فرما رہے تھے مع الذین انعمت علیہم، کہ اللہ تبارک و تعالی میں ان لوگوں کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں جن پر تو نے انعام کیا، مع الذین انعمت علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین۔ اللہ کے رسول فرما رہے تھے کہ اللہ مجھے انبیاء اکرام کے ساتھ، شہداء کے ساتھ، صالحین کے ساتھ مجھے جمع کر دے۔ تو اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ اٹھا کر کہنے لگے اللہم اغفر لی وارحمنی، اے اللہ مجھے معاف کر دے، اے اللہ مجھے مجھ پر رحم فرما، اللہم بالرفیق الاعلی۔ یہ آخری جملہ تھا، اللہ کے رسول ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائے ہوئے تھے، اسی طرح جیسے یہ جملہ کہہ رہے تھے آپ کے ہاتھ نیچے کی طرف چلے گئے، اس کے بعد آپ کی روح آپ کے جسم سے نکل گئی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر موت طاری ہو گئی۔ اب دیکھیے صحابہ کرام کون تھے، اللہ کے رسول کو اپنی جان سے زیادہ چاہنے والے صحابہ کرام، جو اللہ کے رسول کے لیے اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار۔ جیسے ہی صحابہ کرام کو اللہ کے رسول کی خبر کی موت کی خبر پہنچتی ہے، صحابہ کرام کی زندگی بدل جاتی ہے، کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں۔ عمر رضی اللہ عنہ جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر سنتے ہیں تو لوگوں کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں، اگر تم میں سے کسی نے کہا کہ اللہ کے رسول انتقال کر گئے میں اس کو جان سے مار دوں گا، عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں۔ اور بہت سارے صحابہ کرام ایسے تھے، پریشان، غم زدہ، ان پر جو ہے بہت زیادہ رنجیدہ ہو گئے تھے۔ ایک صحابی تو کہتے ہیں کہ جس دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں داخل ہوئے تھے پورا مدینہ خوشی سے چمک اٹھا تھا، پورا مدینہ خوشی سے چمک اٹھا تھا جس دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر گئے۔ اس دن سارے لوگ اس قدر غم میں تھے کہ مدینہ اس قدر پریشان تھا کہ مدینہ میں تاریکی چھا گئی تھی، سارے صحابہ کرام پریشان کہ ان کی زندگی کیسے چل رہی ہے، کیا ہو رہا ہے، کسی کو یہ خبر نہیں۔ ایسے موقع پر اللہ تبارک و تعالی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو استقامت عطا کرتے ہیں۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ آتے ہیں، آ کر دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر گئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے پردہ جو کپڑا تھا ہٹاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول، اللہ تبارک و تعالی دنیا میں کسی بھی آدمی کو دو موت نہیں دیے، ہر آدمی کو ایک ہی موت ہے، تو آپ کے لیے جو موت تھی وہ موت آپ پر طاری ہو گئی۔ پھر لوگوں کے پاس جا کر کہتے ہیں کہ لوگوں یاد رکھو اللہ کے رسول بھی انسان تھے، جو بھی انبیاء اکرام آئے، جو بھی انسان آیا وہ اس دنیا سے جانے کے لیے آئے۔ اور اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کے بعد ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، خطبے کے موقع پر فرماتے ہیں وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل، کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، ان سے پہلے بہت سارے انبیاء اکرام آ گئے، ان لوگوں نے اپنا کام پہنچانے کے بعد دنیا سے چلے گئے،
تو ویسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی دنیا میں آئے، ان کا جو مشن تھا وہ مکمل ہو گیا، تو اس کے بعد اس دنیا سے چلے گئے۔ صحابہ کرام ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے اس خطبے کو سننے کے بعد کہتے ہیں کہ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ یہ آیت ابھی نازل ہوئی تھی، حالانکہ یہ آیت بہت پہلے نازل ہو گئی تھی، یہ آیت کئی مرتبہ وہ پڑھ چکے تھے، اللہ کے رسول سے کئی مرتبہ سن چکے تھے، لیکن مصیبت اس قدر زیادہ تھی، مصیبت اس قدر بڑی تھی کہ صحابہ اکرام کے دماغ سے یہ آیت نکل گئی تھی۔ عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، جو کہ تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے کہ اگر کوئی اللہ کے رسول کی موت کی خبر دے گا تو میں اس کی جان لے لوں گا، تو وہ کہتے ہیں کہ ابو بکر جیسے ہی یہ آیت پڑھتے ہیں مجھے ایسا لگا کہ اللہ کے رسول واقعی انتقال کر گئے ہیں، میری زمین میرے پیروں تلے کھسک گئی اور میں اس خبر کو سن کر زمین میں دھڑام سے گر گیا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر صحابہ اکرام پر پہاڑ کی طرح ٹوٹ پڑی، صحابہ اکرام بہت پریشان ہو گئے، صحابہ اکرام جو کہ ایک بہت بڑی نعمت ان کے سامنے تھی وہ نعمت ختم ہو گئی، اور صحابہ اکرام کو یقین ہو گیا کہ اللہ کے رسول اس دنیا سے چلے گئے۔ تو اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ہر حصہ ہمارے لیے عبرت ہے، ہر حصے میں ہمارے لیے نصیحت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے جاتے ہوئے ہمیں جو پیغام دیے کہ اللہ کے رسول اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے رسول بندے ہیں، کسی بھی انسان کو دنیا میں ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر موت طاری ہوئی، اللہ کے رسول دنیا سے جاتے ہوئے نماز کا اہتمام کرنے، اپنے ماتحت لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے اور مرنے سے پہلے اللہ کو خوش کر جانے کا پیغام دے کر گیا، پیغام دے کر گئے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر یہ بھی فرماتے ہیں لا تطرونی کما اطرت النصارى، کہ صحابہ میرے معاملے میں تم غلو نہ کرنا، تم مجھے میرے مرتبے سے زیادہ نہ کرنا، میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ کا رسول ہوں، تم مجھے اللہ کے رسول اور اللہ کا بندہ کہو۔ نصارہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا درجہ دے دیا، تم اس طرح نہ کرنا، میں اللہ کا ایک عام بندہ ہوں، اللہ کا رسول ہوں، مجھے یہی مرتبہ دو۔ تو اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ہر حصے میں ہمارے لیے عبرت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ہر گوشے میں ہمارے لیے نصیحت کی باتیں ہیں۔ اللہ کے رسول کی زندگی کو پڑھ کر دیکھیے، اللہ کے رسول کی سیرت کو پڑھ کر دیکھیے، ہمارے لیے بہت زیادہ سبق ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ہر گوشے میں ہمارے لیے عبرت کی باتیں ہیں، کوئی بھی گوشہ ایسا نہیں، کوئی بھی حصہ ایسا نہیں جو معمولی ہو سکتا ہے۔ اللہ کے رسول دنیا سے جاتے ہوئے بھی ہمیں بہت پیغام دے کر گئے، آپ میں سے جو بھی چاہتے ہیں، ہم میں سے ہر کوئی اللہ کے رسول سے محبت کرتے ہیں، اگر ہم اللہ کے رسول سے اور زیادہ محبت کرنا چاہتے ہیں تو اللہ کے رسول کی زندگی کو پڑھ کر دیکھیں، ہماری محبت اور بڑھے گی۔ اللہ کے رسول سے محبت ایمان ہے، یہ ایمان جس قدر بڑھے گا ہمارے ایمان میں اضافہ ہوگا۔ تو دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق ہماری زندگی بنانے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دلوں میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو بڑھا دے، اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے محبت پیدا فرما دے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہماری زندگی کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔